दोस्तों साथियों, जिए सिंधु देश, जय झूलेलाल, जय भारत। आज मैं खुसूसी पैगाम सोशल मीडिया के ज़रिए सिंध के लोगों को और हिंदुस्तान के लोगों को देना चाहता हूँ। आज हिंदुस्तान में विश्व सिंधु फाउंडेशन के एक कार्यक्रम के अंदर वहाँ राजनाथ सिंह, जो कि डिफेंस मिनिस्टर हैं भारत के, उन्होंने एक बहुत बड़ी अहम बात वहाँ पर कही और उन्होंने ये कहा कि इन फ्यूचर जो बॉर्डर्स हैं, सरहदें हैं, वो ख़त्म हो सकती हैं और आने वाले वक्त में सिंध जो है वो हिंदुस्तान में शामिल हो सकता है। इस हवाले से मैं चंद बातें कहूँगा कि हम सिंध को सिर्फ हमारा देश और वतन नहीं है, बल्कि हम समझते हैं कि हम सिंधी एक बहुत बड़ी सिविलाइजेशन के खालिक और मालिक हैं। सिंधी एक तहजीब है और एक ऐसी अजीम तहजीब जिसके लिए इस्लाम से भी पहले की बात है कि अरबों के अंदर किसी शायर ने कहा था, वहाँ के किसी इंटेलेक्चुअल ने कहा था सिंध के हवाले से कि ए भगवान, आप मेरी पूरी ज़िंदगी मुझसे ले लें, वापस ले लें, बस मुझे सिर्फ एक दिन की ज़िंदगी सिंध में गुजारने का टाइम दें, क्योंकि सिंध को आपने ज्ञान की धरती, ज्ञान के देश के तौर पर सिलेक्ट किया है, चुना है। यानी सिंध जो हज़ारों सालों से जहाँ पर वेदास को लिखा गया, सिंध वो धरती जो तहजीबों की माँ धरती है, जहाँ पर मानवता को अहमियत दी जाती है। और हमारे सिंधी हिंदू, चाहे आज हम जबरन मुसलमान हो चुके हैं, अरबों के हमले के बाद सिंध को तलवार के ज़ोर पर मुसलमान किया गया, लेकिन हमारी जो तहजीबी रवायात हैं, जो हमारा कल्चर है, वो मुसलमान होने के बावजूद वही सिंधु सभ्यता का कल्चर है। और हमारे पुराने वक्त में जो सिंधी हिंदू हैं, आज भी हमारे सिंधी हिंदू कहते हैं कि हम औरत की इतनी इज्जत करते हैं, मान सम्मान करते हैं कि सिंधी हिंदुओं के अंदर एक कहावत है कि एक औरत, जिसको सिंधी में हम न्याणी कहते हैं, एक न्याणी औरत 100 ब्राह्मणों के बराबर। और जब हम मुसलमान हो गए तो वही कहावत हमने चेंज की और मुसलमान कहते हैं कि हिकड़ी न्याणी 7 कुरान के बराबर, यानी एक औरत 7 कुरानों के बराबर का दर्जा रखती है। यह है सिंध की वो तहजीब, कल्चर, वो मानवता को मानने वाले हमारे, यानी कल्चरल जो हमारी वैल्यूज़ हैं, ये हैं वो। और साईं GM सैयद ने भी कहा था कि हम पाकिस्तान में रहने से बेहतर है कि हम हिंदुस्तान के साथ कन्फेडरेशन करके रहें, क्योंकि वहाँ पर हमारी भाषा सेफ रहेगी, वहाँ पर हमारा कौमी वजूद सेफ रहेगा, वहाँ पर सिंध की तारीखी तहजीबी पहचान वो सेफ रहेगी। और हिंदुस्तान एक बहुत बड़ी इकानमी है, उस इकानमी से अगर सिंध जुड़ती है तो सिंध के जो हिंदू हैं, सिंधी हिंदू, वो बहुत बड़े यानी कारोबारी लोग हैं। आज भी न सिर्फ हिंदुस्तान के अंदर बल्कि पूरी दुनिया में हमारे सिंधी हिंदू जो है वो फैले हुए हैं, वहाँ पर कारोबार कर रहे हैं। लिहाजा सिंधु देश की आज़ादी के बाद ये साईं GM सैयद ने भी कहा था कि हम जो है वो हिंदुस्तान के साथ कन्फेडरेशन करके रहने को पसंद करेंगे। लिहाजा आज मैं राजनाथ सिंह को, उनको कहता हूँ सिंधी कौम की तरफ से कि हम आपके मशकूर हैं, हम आपको थैंक्स कहना चाहते हैं कि आपने सिंध को याद किया और सिंध के वजूद की
بقا اور سلامتی کے لیے آپ نے یہ جو کہا کہ سندھ ہندوستان میں شامل ہو سکتی ہے، یہ ایک پولیٹیکل ڈیسیشن ہے جو کل سندھ کی قومی تحریک کرے گی۔ میں بھی بار بار یہ کہتا رہا ہوں، سائیں جی ایم سید نے بھی یہ کہا ہے، کیونکہ سندھ کو پاکستان کے اندر جو ہم ابھی قید ہیں، پاکستان میں پنجابی سامراج جو پنجابی مسلمان ہے پاکستان کا، وہ سندھ کے وجود کے خلاف سازشیں کر رہا ہے، سندھ کی تاریخ کو مسخ کر رہا ہے۔ ہمارے ہزاروں سال سے جو ہمارا تہذیبی ورثہ ہے اس کو پاکستان کے اندر ختم کیا جا رہا ہے۔ پاکستان میں سندھ کی پہچان خطرے میں، سندھ کی تاریخ خطرے میں ہے، سندھ کی زبان خطرے میں ہے، اور سندھ کو پنجابی سامراج اپنے مفادات کے تحت وہ بنیاد پرست عرب اور ترک جو ان کی پہچان ہے وہ اس سے جوڑنا چاہتے ہیں، لیکن ہم نہیں جڑیں گے۔ ہم کیونکہ انڈس سویلائزیشن کے لوگ ہیں، بھارت اور سندھ میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ سندھ کے لوگ، سندھی ہندو، جب پارٹیشن ہوئی تھی پورے بر صغیر میں مار دھاڑ شروع کی گئی تھی، وہ چاہے پنجاب ہو، یو پی ہو، بنگال ہو، بہار ہو، لیکن سندھ میں سندھی ہندو اور سندھی مسلمانوں نے کبھی بھی آپس میں ٹکراؤ نہیں کیا، کیونکہ ہم ایک نیشن ہیں، ہم ایک قوم ہیں۔ لہٰذا اس وقت وہ جو سندھی ہندو مائیگریشن جنہوں نے کی تھی، میں آپ کو بتاؤں، آج مجھے ان کی تیسری چوتھی نسل اگر سن رہی ہے کہ سندھی ہندوؤں نے اپنے گھروں کو، کاروبار کو تالا دیا، صفائی کی، چابیاں ہمارے بزرگوں کو دے کر گئے کہ ہم واپس آئیں گے، ہم ایک دن واپس آئیں گے۔ لیکن آج میں ان کو کہتا ہوں، سائیں جی ایم سید نے بھی کہا، آج راجناتھ سنگھ سائیں نے بھی کہا ہے کہ سندھ جو ہے وہ ہندوستان میں شامل ہو سکتی ہے۔ لہٰذا میں سندھی ہندوؤں کو کہتا ہوں جو ہندوستان میں ہے کہ بھائی، آپ کے بزرگوں نے کہا تھا کہ آپ لوگ واپس آؤ گے، واپس آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں کہ سندھ ہندوستان میں واپس آ رہی ہے۔ سندھ کی آزادی کی تحریک کی ہندوستان سپورٹ کرے، ہم سندھو دیش کو کنفیڈریشن کی شکل میں ہندوستان میں شامل کریں گے۔ یہ سائیں جی ایم سید نے بھی کہا، یہ آج میں بھی کہہ رہا ہوں، اور سندھ کی بقا اور سلامتی کے لیے یہ ڈیسیشن ہمارا تاریخی ڈیسیشن ہوگا۔ اور سندھ ہندو جو مائیگریٹ ہو کے گئے، ظاہر ہے وہ سارے واپس نہیں آئیں گے، لیکن سندھ جب ہندوستان سے کنفیڈریشن کرے گی، ہندوستان کی اتنی بڑی اکانومی سے اگر ہم جڑیں گے، ہندوستان، کیونکہ ہمارا کلچر ایک ہے، ہماری پہچان ایک ہے، ہم تاریخی طور پر ہند اور سندھ دونوں کو ایک سمجھتے ہیں، ہم کسی بنیاد پرستی کے حق میں نہیں ہے کہ سندھ کے تعارف کو، سندھ کی جو آئیڈینٹی ہے اس کو عربوں سے ملایا جائے، ترکوں سے ملایا جائے، فنڈامنٹلزم سے ملایا جائے، تھیوکریسی سے ملایا جائے۔ نہیں، ہم تھیوکریسی سے ملنے سے ہزار مرتبہ بہتر سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی تہذیب سے جڑیں۔ اس لیے مجھے آج بہت بڑی خوشی ہوئی کہ راجناتھ سنگھ صاحب نے یہ کہا کہ سندھ جو ہے ول بی پارٹ آف ہندوستان۔ تو میں کہتا ہوں بالکل ہم یہ ڈیسیشن کریں گے، اور یہی ڈیسیشن سندھ کی بقا، سلامتی اور قومی آزادی کو تحفظ فراہم کرے گی۔ میری یہ چند باتیں تھیں جو میں آج ان کے بیان جو انہوں نے دیا راجناتھ سنگھ جی نے، میں ان کا تھینکس کرنا چاہوں گا سندھی قوم کی طرف سے، اور یہ بھی میں کمٹمنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ سندھو دیش کی آزادی کے لیے جس طرح ہندوستان نے بنگلہ دیش کی بنانے میں کردار ادا کیا تھا، اسی طرح اور اس سے بھی آدھے کا کردار آپ سندھو دیش کی آزادی کے لیے کریں۔ ہم ہندوستان کے ساتھ کنفیڈریشن آزادی کے بعد ضرور کریں گے۔ مہربانی۔ جے جھولے لال، جے سندھو دیش، جے بھارت۔